قل هل يستوي الذين يعلمون والذين لا يعلمون إنما يتذكر أولو الألباب. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. نحمده ونستعينه ونصلي على رسوله الكريم وأهل بيته الأطيبين الأنجبين الأطهرين المعصومين المظلومين لا سيما على بقية الله في الأرضين بهم نتولى ومن أعدائهم نتبرع إلى الله. أما بعد، فقد قال سبحانه وتعالى في موكب كتابه ومتقن بيانه وقوله الحق: يا بني أقم الصلاة وأمر بالمعروف وانهى عن المنكر واصبر على ما أصابك إن ذلك من عزم الأمور. معاش کے رائش کے اس بارہویں جلسے میں توحید و قدرت الہی کی تعلیم کے باوجود اور اس کی تعلیم دینے کے بعد جناب لقمان اپنے فرزند کو حکمت الہی سے آشنا کرتے ہوئے تین اہم دستور سے آشنا کرا رہے ہیں، جس میں سب سے پہلا دستور خدا سے رابطہ تھا، اقیم الصلاۃ، نماز برپا کا. اسرار نماز کے حوالے سے ہماری گفتگو تھی کہ نماز کے اسرار کیا ہیں، فردی اور اجتماعی اسرار، اور خدا کی یاد کے حوالے سے کچھ اسرار بیان کیے گئے. آج کی گفتگو میں کچھ اور اسرار بیان کر کے دوسرے اہم دستور کی طرف آگے بڑھیں گے، تاکہ تھوڑی تھوڑی باتیں تمام موضوعات پر ہو سکیں. اس سے قبل اپنے طریقے کے مطابق شرعی مسائل کو آپ کے سامنے بیان کرنا ہے. پانی کے احکام پر ہماری گفتگو کا آغاز ہے. مضاف پانی، مسئلہ نمبر 47. مضاف پانی، جس کے معنی مسئلہ نمبر 15 میں بیان ہو چکے ہیں، کسی نجس چیز کو پاک نہیں کرتا. ایسے پانی سے وضو اور غسل کرنا بھی باطل ہے. مضاف پانی کی مسئلہ نمبر 48. مضاف پانی کی مقدار اگرچہ ایک کل کے برابر ہو، اگر اس میں نجاست کا ایک ذرہ بھی پڑ جائے تو نجس ہو جاتا ہے. مضاف پانی، مضاف پانی آپ جانتے ہیں، کیوڑے کا پانی، شربت، یہ سارے جو ہوتے ہیں مکس، جو بھی چیزیں ہیں جو خالص پانی نہیں. البتہ اگر ایسا پانی کسی نجس چیز پر زور سے گرے تو اس کا جتنا حصہ نجس چیز سے متصل ہوگا نجس ہو جائے گا، متصل نہیں ہوگا وہ پاک ہوگا. مثلا کیوڑا، گلاب کا پانی آپ نے نجس چیز پر جو ہے وہ زور سے ڈالا، تو جہاں تک وہ پانی نجاست سے متصل ہو گیا وہ نجس ہو جائے گا، بقیہ نجس نہیں ہوگا. جتنا حصہ ہاتھ کو لگے گا، جتنا ہاتھ کے اوپر خون تھا جو آپ نے چھوڑ گا، تو جتنا جو ہے وہ خون سے متصل ہو جائے گا وہ نجس ہو جائے گا، بقیہ جو متصل نہیں ہوگا، نہیں لگے گا اس پر، وہ پاک رہے گا. مسئلہ نمبر 49. اگر وہ مضاف پانی جو نجس ہو، ایک کر کے برابر پانی یا جاری پانی سے یوں مل جائے
या फिर उसे मुजाफ पानी न कहा जा सके तो पाक हो जाएगा। कुर का पानी नजिस क्योड़ा है, गुलाब है, ये मुत्तसिल हो जाए आबे कुर से, ये जारी पानी से, और मुत्तसिल होके आबे मुजाफ बाकी न रहे बल्कि उसका हुक्म खत्म हो जाए, बल्कि वो मुतलक पानी में तब्दील हो जाए, तो ऐसे सूरत में वो पानी पाक हो जाएगा। मसला नंबर 50, अगर एक पानी मुतलक था और बाद में इसके बारे में ये मालूम न हो कि मुजाफ हो जाने की हद तक पहुंचा है या नहीं, यकीन तक ये पानी मुतलक था, अब हमें शक है पहुंचा है, यकीन ना हो, मालूम ना हो, तो इन्हें तो वो मुतलक पानी में मुसव्विर होगा, यानी नजिस चीज को पाक करेगा, पुल करेगा पाक, और इससे वजू और गुस्ल करना भी सही होगा। और अगर पानी मुजाफ था और ये मालूम ना होगा मुतलक हुआ या नहीं, बरक्स मुजाफ पानी था, शक है कि ये मुतलक हुआ है कि नहीं हुआ है, खालिस पानी हुआ है कि नहीं हुआ है, तो ऐसे सूरत में वो मुजाफ ही माना जाएगा और किसी चीज़ को पाक भी नहीं करेगा और उससे गुस्ल और वजू भी बातिल हो जाएगा। जनाब लुकमान अपने फर्ज़ को सबसे पहला जो दस्तूर दे रहे हैं वो है नमाज। अहमियत नमाज किसी हद तक आपके सामने बयान कर दी गई, और नमाज के असरार पर गुफ्तगू हो रही थी। नमाज एक गुल है जिसमें सारे चमन की बहार है, जिसको भी जो मिला वो नमाज के सदक़े में मिला, और जो भी महरूम रहा वो नमाज से दूर रखने की बुनियाद पर महरूम रहा। कितने बदनसीब हैं वो अफराद के जो नमाज और आज़ादारी में मुकाबला करते हैं, जबकि दोनों का साथ ऐसा है कि जो कभी टूट नहीं सकता। हर हुसैनी नमाजी है, मुमकिन है कि हर नमाजी हुसैनी ना, लेकिन जिसके दिल में हुसैन की मोहब्बत है वो नमाज से बेबहरा नहीं हो सकता, वो भी अव्वल वक्त नमाज। कितने बदफितरत हैं वो लोग कि जो नमाजियों को यजीद की औलाद कहते हैं, और नमाज के वक्त होने वाली अजान को एहतराम की निगाह से देखने वालों को तशबीह देते हैं शाम के दरबार में होने वाली अजान से। ये नमाज तो हुसैनियत का परचम है, नमाज तो सिर्रे बंदगी है। कितने ना दिले हुसैन को तकलीफ होती होगी जब उन्हीं के नाम पर नमाज के सिलसिले में इस किस्म की बेदीनी लाई जाती। असरार नमाज जनाब लुकमान अपने बेटे को अकीम सलात मरलाल नमाज कायम। नमाज के असरार में आपके सामने फर्दी असरार राज और इज्तिमाई असरार खुदा से राबते की दलील, याद इलाही में मशगूल रहना, शुक्रिये का बेहतरीन मिज़दाक, खुदा से बात करने की बेहतरीन अलामत, और इन सब चीजों के बाद जो एक असरार है सिर है नमाज का वो है अखलाकी बुराइयों से दूरी। अखलाक से हम आशना नहीं, अखलाक तहजीब नफ्स की मेराज, अखलाक नाम है अपने बातिन को संवारना,
جو چیزیں انسان کو ذلت و رسوائی کی ڈگر پر لگا دیتی ہیں ان چیزوں سے نجات پانا یہ ہے اخلاق. تین چیزیں اخلاق کا خلاصہ ہے. ان تین چیزوں کے مجموعے کا نام ہے اخلاق. ایک حکمت, عقل کی معراج. دو عفت, شہوت کی معراج. تین شجاعت, غضب کا حد اعتدال. یہ تین چیز جب آپس میں اکٹھا ہو جاتی ہیں تو انہیں اخلاق کی زبان میں عدالت کہتے ہیں. عدالت ایک فقہی ہے, عدالت ایک اخلاقی ہے. اخلاق میں عدالت جس میں یہ تین ملکہ پایا جاتا ہو. نماز اخلاقی برائیوں سے نجات دلاتی ہے. یہ جو سب سے بڑا مرض ہے اخلاقی مرض, وہ ہے دکھاوا. اللہ کے علاوہ کوئی کسی اور کے لیے کام کرنا. جو بھی اللہ کے علاوہ کوئی کام کرے گا اس کا عمل قبول نہیں ہو. کوئی بھی کام, کوئی بھی کام, اس پہ نماز سب سے اہم. اللہ کے لیے کوئی بھی کام غیر الہی کے لیے کیا جائے گا, دکھاوے کے لیے کیا جائے گا, وہ خدا کی بارگاہ میں قبول نہیں. نماز اس میں میرے کارن. اگر نماز میں دکھاوا ہوا, ریا ہوئی, تو یہ نماز قبول نہیں ہے. نماز وہ کمال ہے کہ جو انسان کو دکھاوے سے نجات دلاتا ہے اگر وہ صحیح سے نماز. ورنہ ہماری نمازیں کتنی دکھاوے کے نہیں ہیں, کتنی دکھاوے کے نہیں ہیں, یہ ہم خوب جانتے ہیں. ایک دوسری اخلاقی برائی ہے غصب, کسی کا مال ہڑپ لینا. اس اخلاقی برائی سے بھی نماز نجات دلاتی ہے. غصبی زمین پر وضو بھی ہے, غصبی پانی بھی ہے, تب بھی نماز باطل ہو جائے گی. ایک تار بھی اگر ہے. ابھی اس کے بعد جو ہم بات کی آیت میں پہنچیں گے تو اس میں بحث غرور کی آئے گی, لیکن یہاں پر کلی طور پر نماز کا اخلاقی راز غرور سے نجات ہے. غرور و تکبر سے نجات نماز دلاتی ہے. جتنا انسان غرور سے بچے گا اتنا کمال پیدا کرے گا. سجدہ خاکساری سکھاتا ہے. سجدہ اپنے آپ کو فنا کر دینے کا درس دیتا ہے. سجدہ اپنے آپ کو مٹا دینے کا درس دیتا ہے. جو مٹ جاتا ہے, جو بندگی کرتا ہے, جو انکسار و تواضع کے ساتھ پیش آتا ہے, خدا اسے معراج دیتا ہے. یہی کمال عبودیت ہے, یہی کمال بندگی. نماز کا سب سے اہم عنصر سجدہ ہے. سجدہ ہر اس بندے کی علامت ہے جو خاکساری چاہتا ہے. زمین پر سر ٹیکنے سے اس باقی تعالیٰ کے لیے انسان میں غرور کا مادہ ختم ہونا. انکسار توازو, یہ سمجھنا کہ میرے علاوہ کوئی دوسرا کچھ بھی نہیں جانتا, کچھ بھی نہیں, یہ غرور ہے. بہت ساری چیزیں جو نہیں جانتے. یہ انتظار کرنا کہ لوگ مجھے سلام کریں, یہ غرور ہے. لہذا کیا کہا, سلام میں پہل کرنے کا سلام, یہ غرور ہے. یہ وہ ساری چیزیں ہیں جو انسان کو غرور کی طرف لے جاتی ہے. لیکن جو مصلی ہوگا, جو نماز
سے آشنا ہوگا حقیقت نماز، یاد الہی میں جو نماز پڑھ رہا ہوگا وہ غرور سے نجات پا جائے گا. اسی لیے تو قرآن مجید نے کہا کہ ان الصلاۃ تنہا عن الفحشاء، نماز برائیوں سے روکتی، فوشیات سے روکتی. یعنی جتنی چیزیں برائیوں میں ہیں اگر نماز کو ان کے اصول کے ساتھ ادا کیا جائے تو نماز انسان کو ساحل مراد تک پہنچا سکتی ہے. ابھی اس سے آگے بھی دوسرا حصہ خدمت میں پیش کیا جائے گا، فی الحال کے لیے خدا حافظ.